लोगों को तो मौलानाओं से ही चिढ़ है ना, वो तो किस्सा खत्म। अब हम अगले की तरफ आते हैं। कुछ लोगों को इस्लाम से चिढ़ है। तो जिन सहाफी ने मेरे खिलाफ या यहाँ कोई भी स्कॉलर्स आते हैं उनके खिलाफ मजमून लिखा, भी तो लेटेस्ट मैं आया हूं तो पूरा मेरे ऊपर ही मेरा ख्याल है चस्पा किया उन्होंने। उनका कहना ये था कि जब ये जापानी लोग इतने कामयाब लोग हैं, इतने पढ़े लिखे, एजुकेटेड, इतनी तमीज वाली जिंदगी इनको गुजर रही है, तो क्या जरूरत है एक पसमानदा मुल्कों से गुर्बत महंगाई के डसे हुए लोग आके इनको तबलीग कर रहे हैं किसकी? इस्लाम की। और बज़बान हाल कह रहे हैं खुद तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। खुद भी मरे हुए, इनको भी आगे मरवाएंगे, बर्बाद कर देंगे इनको जीने दो भाई, खुदा के लिए इनको लाइफ को एंजॉय करने दो। बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क है, इनको इन दकियानूसी बातों की जरूरत नहीं है। इस सिलसिले में मैं हाजिर हुआ आपके पास। समझ में आ रही है बात? वो एक आदमी की शादी हुई ना, बीवी के पास गया, दुल्हन से बात समझ में नहीं आ रही। ये लतीफा बहुत पुराना हो चुका है, लोग सुन के बेजार हो गए, लेकिन मुझे मजा बहुत आता है इससे। बहुत पुराना हो गया, लोग सुन के बेजार हो गए। दुल्हन से बात शुरू कैसे करूंगी समझ में नहीं आ रहा था। बहुत लोग, बाज लोग बड़े तहजीब याफ्ता होते हैं, तो दुल्हन से बातचीत का आगाज कैसे करूं ना। तो दुल्हन से कहा कि मेरी कल आपसे शादी हुई थी, इस सिलसिले में हाजिर हुआ। तो मैं जो जिस सिलसिले में जापान हाजिर हुआ हूं ना, वो सिलसिला ये है कि लोग ये कहते हैं कि जापान जब इतना तरक्की याफ्ता है तो इनको दीन और मजहब की, अल्लाह रसूल की क्या जरूरत है? मौलवी आके इनको अल्लाह रसूल क्यों सिखा रहे हैं? बल्कि तुम इनसे सीखो कि कामयाबी क्या होती है, इनसे सीखो। तो इस सिलसिले में मैं हाजिर हुआ हूं आपके पास, और आज इसी सिलसिले में मैं आपके सामने चंद बातें पेश करूंगा। पहली बात तो मैं आपके सामने ये पेश करूंगा कि मेरे भाई, जिस चीज को आप कामयाबी समझ रहे हैं वो कामयाबी नहीं है। सबसे बड़ा टेक्निकल फॉल्ट ही है, ये है ही नहीं कामयाबी। ये सफर को थोड़ा सा यूं समझे कि अच्छा बना दिया, खुशगवार सफर है। जापान का सफर खुशगवार है। पाकिस्तान में जो हम जिंदगी एक मुसाफिर खाना है, एक सफर है, वो जरा टेंशन में हम सफर करते हैं। हर वक्त मंजिल पे पहुंचने का खतरा होता है कि जल्दी पहुंच जाएंगे हम, ठीक है, ये खतरा में हर वक्त वहां होता है। यहां थोड़ा 80-85 साल लग जाते हैं मंजिल तक पहुंचने में, वहां जल्दी हो जाते हैं मंजिल। तो पहली बात तो मेरे भाई, जिस चीज को आप कामयाबी समझ रहे हो कतन वो कामयाबी नहीं है। ये बात अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पैगंबरों को, और पैगंबरों के बाद कुरान और सुन्नत के जरिए उलमा, क़यामत तक आने वाले इंसानों को और नेक लोग ये बात बताते रहेंगे। देखो, कामयाबी की डेफिनेशन क्या है? कामयाब उसे कहते हैं जो मंजिल तक पहुंच जाए, जो मंजिल तक ना पहुंच सके वो कामयाब नहीं। आपको जापान भेजा गया पैसा कमाने के लिए, यहां आपकी मंजिल है पैसा कमाना। आप अगर पैसा नहीं कमाया तो आप कामयाब कहलाओगे कि नाकाम कहलाओगे? नाकाम कहलाओगे। लेकिन आप अपनी वीडियो बना बना के भेज रहे हो कि मैं चपली कबाब खा रहा हूं जापान में, मैं कामयाब हूं, मैं यहाँ गर्लफ्रेंड को लेके घूम रहा हूं, मैं कामयाब हूं, मैं यहाँ पी रहा हूं, मैं क्या हूं? कामयाब। मैं लाइफ को एंजॉय कर रहा हूं, मैं क्या हूं? कामयाब। अब्बा पूछेंगे, बेटा जिस काम के लिए तुझे भेजा था, पढ़ाई के लिए भेजा था, पैसा कमाने के लिए भेजा था, वो कमा रहा है या मेरा ही देवा पैसा उड़ा रहा है शराब कबाब में? आप कहेंगे, अब्बा क्या बातें कर रहे हो? कामयाबी इसे कहते हैं लाइफ में खुशियां हो। देखो खुशियां है ना, आप वहां चपली कबाब खा सकते हो, खाओगे तो हजम कर सकते हो। मैं यहाँ चपली कबाब खाता हूं और यहाँ हजम, क्योंकि जापान में चपली कबाब के होटल खुल गए हैं। मैंने 20 साल पहले ये पेशगोई की थी अपने बयान में कि हमारा माशाल्लाह केपी के और कोयटा से पश्तो स्पीकिंग बहुत आ रहे हैं जापान, और उनकी नस्ल भी बहुत बढ़ रही है, तो जापान में चपली कबाब के होटल खुलेंगे। आज खुल गए। तो मैंने तो वहां जाके ब्लॉग बना रहा है, मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा कि देखो ये चपली कबाब। मैंने 20 साल पहले बयान में पेशगोई की थी, क्योंकि ग्रोथ रेशो जिस कौम का बढ़ता है ना, कल्चर उसी का आता है। तो निस्वार की भी पेशगोई की थी और चपली कबाब की, दोनों चीजें हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। खैर, तो अब आप क्या कर रहे हो यहाँ? जो है ना, आप दिखा रहे हो चपली कबाब खा रहा हूँ, लाइफ को एंजॉय कर रहा हूँ। बेवकूफ लोग समझेंगे आप कामयाब हो। जो अहमक और बेवकूफ और जाहिर परस लोग होंगे ना, जो किसी चीज की डेप्थ में, गहराई में घुसने का उनको शौक ही नहीं है, वो कहेंगे यार क्या एंजॉय कर रहा है। जैसे टिकटॉक पे जब मियां बीवी को लोग देखते हैं ना, लोग अपनी बीवी को घुमाने के लिए लेके जा रहे हैं और तस्वीरें खींच रहे हैं, तो जो मियां बीवी घरों में लड़ते हैं वो कहते हैं कि यार देखो कितनी प्यारी जिंदगी इनकी, कैसी हंसी खुशी जिंदगी। ओ भाई, ये घर में भी ऐसे रहते हैं तो फिर ठीक है, टिकटॉक में कैमरे के सामने सारे हंसी खुशी रहते हैं, कौन लड़ा? वो लड़ा थोड़ी रहेंगे कैमरे के सामने आके। इसलिए आजकल हमारी जो बेचारी खवातीन भी बहुत सारे बयान सुन रही होंगी, अभी सुन रही है यहाँ पर्दे के पीछे, तो ये टिकटॉक में जो शौहर होता है ना, उसको देख के अपने शौहर से बदगुमान ना हुआ करें। वो टिकटॉकर शौहर है, वो सिर्फ उधर अपनी बीवी को खुश रखा हुआ है, घर में इतनी तमीज से बात नहीं करेगा। वो, उसको पता है इधर मैं एक थैंक यू बोलूंगा, हजारों लाइक्स आएंगे, उसके हजारों लाखों रुपए। बीवी के सामने मुस्कुराने के अगर 1 लाख रुपए किसी को मिल रहे हैं तो मैं तो समझता हूं नहीं, 32 लगवा ले आदमी, 24 घंटे मुस्कुराता है। क्या ख्याल है? खवातीन ना दिखा रही होती है अपने शौहरों को, देखें ये कितना मरी में लेके घूम रहा है बीवी को, और फला जगह लेके घूम रहा है, और कितना खुश, और एक हम है, एक आप है, नाक में मक्खी बिठा के रखते हैं। और मर्द भी परेशान होता है वो, क्योंकि टिकटॉक पर अक्सर खूबसूरत लड़कियों की वीडियोस वायरल होती है। आदमी कहता है ये देखो कैसी कैसी हूरें लेके घूम रहे हैं, और अब्बा ने मेरे लिए क्या बहू लेकर आए।
اپنے لیے کیا بہو لے کر آئے؟ بھائی حقیقت کی دنیا کچھ اور ہوتی ہے، میڈیا کی دنیا کچھ اور ہوتی ہے. فلموں میں ہمیشہ ہیرو آخر میں بچتا ہے کم وقت. ادھر آپ اگر ہیرو کی طرح زندگی گزارنے کی کوشش کرو نا، ایک ڈاکو سے پنگا لوگے نا آپ مر جاؤ گے. ہیرو پوری فلم میں پتہ نہیں کتنے ڈاکوؤں کو مار کے ملکوں کے ملک فتح کر کے مرتا بھی ہے تو بالکل لاسٹ میں مرتا ہے. تو فلموں کی دنیا، میڈیا کی دنیا اور ہے، اور حقیقت کی دنیا اور ہے. تو میں یس کر رہا تھا کہ آپ نے یہاں سے ابا کو ویڈیوز بھیجی. ابا کہہ رہے ہیں بیٹا تیری لائف کیسی ہے، تو کامیاب ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ آپ کہتے ہیں ابا دیکھو چکلی کباب، چائے، شراب، کباب، تو لائف کو انجوائے کر رہا ہوں. ابا کہے گا یہ کامیاب ہوں میں. لوگ بھی سمجھیں گے کیا ہوں میں؟ کامیاب. لیکن عقل مند کہے گا بھائی تو باپ کے پیسے کا اتنا کما رہا ہے، اتنا کھا رہا ہے، تجھے تو تیرا باپ چھوڑے گا نہیں. جس کام کے لیے تجھے بھیجا تھا وہ کام بھی تو نے کیا کہ نہیں کیا؟ احمق اور بیوقوف ظاہر اور حال کو دیکھ کے، پریزنٹ کو دیکھ کے متاثر ہوتا ہے، اور جو گہری نظر رکھنے والے لوگ ہیں وہ ہمیشہ فیوچر کو دیکھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ کامیاب ہے یا یہ ناکام ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو میرے بھائی فیوچر کس کا کامیاب ہے؟ پہلی بات، جس بیچارے کو اپنے پیدا ہونے کا مقصد ہی نہ پتا ہو اس کو منزل کبھی بھی پتا نہیں ہو سکتی. اور جس کو منزل نہ پتا ہو کیا وہ منزل تک پہنچنے کی کوشش کرے گا؟ اور جو منزل تک پہنچنے کی کوشش ہی نہیں کرے گا کیا وہ منزل تک پہنچے گا؟ اور جو منزل تک پہنچ ہی نہ سکتا ہو کیا وہ کامیاب ہو سکتا ہے؟ اور ہم شروع سے شروع کرتے ہیں کہ ہماری منزل کیا ہے، ہم کیوں پیدا ہوئے. آپ دنیا میں جتنی کامیاب قومیں سمجھی جاتی ہیں نا، جتنی کامیاب قومیں یا کامیاب لوگ سمجھے جاتے ہیں، آپ ان سے پوچھو کہ آپ دنیا میں کیوں آئے، ان کے پاس اس سوال کا جواب بولو نہیں ہو. کیوں نہیں ہے؟ آپ کہ یار ان کے پاس تو ہر سوال کا جواب ہے، ہر سوال کا جواب ہے. دنیا میں جتنے بڑے بڑے فلاسفر ہیں، اسکالرز ہیں، ان کے پاس دنیا کے ہر سوال کا جواب ہے. آپ پیسہ کمانے کا طریقہ پوچھیں، گوگل پہ لکھے آ جائے گا. آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ کوئی نہ کوئی ماہر ہوگا جو طریقہ بتا رہا. آج کسی نے بتایا بڑا زبردست پیسہ کمانے کا طریقہ. جو موٹیویشنل اسپیکر ہوتے ہیں ان سے بھی تھوڑا سا ہوشیار رہا کریں. یہ پیسے کمانے کے طریقے بتا کے پیسہ کما رہے ہوتے ہیں. تو وہ ایک نے اکاؤنٹ بنایا اپنا اور اس نے لوگوں سے کہا کہ میں آپ کو پیسہ کمانے کا طریقہ بتاتا ہوں صرف $2 میں. آپ لوگ $2 بھیج دیں مجھے اس اکاؤنٹ میں اور میں پھر ایک پورے تحریر ہے میرے پاس وہ میں آپ کے پاس بھیج دوں گا. $2 لوگوں کے لیے اتنے مشکل نہیں تھے. لوگوں نے کہا ٹرائی کر لیتے ہیں. اس طرح سے کروڑوں روپے اس کے پاس آ گئے. تو اس نے ایک بیان دیا، اس نے کہا یہ ہے پیسہ کمانے کا طریقہ. شارٹ میں کروڑوں روپے ایسے ہی کمائے جا سکتے ہیں. تو سوشل میڈیا کی دنیا میں نا آج کل یہ بہت ہو رہا ہے. تو دنیا میں ہر چیز بتا رہے ہیں ہمیں، ماہرین بتا رہے ہیں. جاپان کے ماہرین تو اور بہت کچھ بتا دیتے ہیں جو ہم تصور نہیں کر سکتے. کیا کچھ نہیں بنا لیا انہوں نے. بھائی یہ جو سوال ہے نا کہ ہم کیوں بنے ہیں، یہ انسان اس کا جواب نہیں دے سکتا. یہ سوال انسانوں سے پوچھا نہیں جائے گا. یہ اس کا جواب وہ دے گا جس نے ہمیں بنایا ہے. اور بنانے والے کو لوگ لفٹ کرانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ پوچھنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ کس نے بنایا، کیوں دنیا میں آئے، کیا مقصد ہے ہمارا اور ہمارا انجام کیا ہوگا، ہمیں بھیجا کیوں کیا. ان سوالوں پہ انسانیت غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیدا ہو رہے ہیں، کھا پی کے ترقی کر کے مر کے ختم ہو رہے ہیں. اسی میں تو زندگی گزر رہی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے 1,00,000 سے زیادہ پیغمبروں کو بھیجا اور ان پر آسمانی کتابیں نازل کی. ان کتابوں کے برحق ہونے کے دلائل کے انبار لگا دیے. قرآن نازل کیا آخر میں اور اس کے برحق ہونے کے دلائل کے انبار لگا دیے. یعنی قرآن کا یہ کمال ہے کہ وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ یہ کائنات کسی نے بنائی ہے، یہ بھی بتاتا ہے کہ کیوں بنائی ہے، یہ بھی بتاتا ہے کہ تمہیں کیوں بنایا گیا، یہ بھی بتاتا ہے کہ میں واقعی اللہ کا کلام ہوں. ان ساری باتوں کے جواب ایک ہی کتاب میں آپ کو دلائل کے ساتھ ملیں گے. تو جس نے ہمیں بنایا ہے نا میرے بھائی، جب تک آپ اس سے نہیں پوچھیں گے ہم کیوں بنے ہیں، اس وقت تک آپ کو آپ کی منزل سمجھ میں نہیں آئے گی. جس کام کے لیے بنے ہو اس کو تو فوکس کر نہیں رہے. آپ کیا کر لو گے؟ آپ 1000 کلومیٹر یا 500 کلومیٹر ٹرین میں سفر کرتے ہیں، اس سے یہ ہوگا کہ جو سفر آپ کا 8 گھنٹے میں ہوتا ہے وہ آپ کا 1 گھنٹے میں ہو جائے گا. اس سے زیادہ آپ کو کچھ بھی حاصل بولتے کیوں نہیں بھائی نہیں ہوگا. آپ پہلے 60 سال میں مر جاتے تھے، 32 سال میں مرو گے. اس سے زیادہ آپ کو کوئی کامیابی ترقی کر کے حاصل ہونے والی نہیں ہے. پہلے آپ جو تھے وہ کہیں ہڈی ٹوٹ جاتی تو جڑتی نہیں تھی، اب جڑ جاتی ہے. مصنوعی ٹانگیں لگ جاتی ہیں. تو پہلے لگڑے ہو کے زندگی گزارتے تھے 10-20 سال، اب ٹانگوں پہ 10-20 سال گزار لو گے. اس سے زیادہ حاصل ہونے والا اس ترقی سے کچھ بھی بولو نہیں ہے. بلکہ اب تو اور کچھ چیزیں تو سائڈ افیکٹ بھی ہیں. میں تو ابھی بلوچستان سے ہو کر آیا ہوں. میں اس سفر سے پہلے میں نے وہاں پسماندہ علاقوں میں لوگوں کی 99-100 سال عمر دیکھی جن کے پاس ترقی کا نام و نشان نہیں ہے. ابے میں نے کہا یہ ہم سے اچھے ہیں یار، نہ کچھ کھا رہے ہیں نہ کچھ پہن رہے ہیں، عمریں کتنی ہے، لائف کو انجوائے کر رہے ہیں. ابھی میں ایک شخص سے مل کر آیا، اس نے کہا میرے والد کا بھی 99 سال کی عمر میں انتقال ہو، بلوچستان کے پسماندہ علاقے میں، ترقی اور تعلیم سے دور. میں نے کہا بھائی صاحب کیا کھاتے تھے؟ انہوں نے کہا بکریاں ہوتی ہیں یہاں پہ.
اور اگتا تو کچھ نہیں ہے سوائے گندم کے. تو گندم اور بکری, اسی بکری کا گھی, اسی بکری کا دودھ, اسی بکری کا مکھن, اس پہ نکال دیا کتنے سال 99. میں نے کہا وہ وٹامن سی کدھر گیا بھائی؟ ڈاکٹر تو کہتے ہیں روزانہ ہمیں اتنی کوانٹٹی میں کیا چاہیے, وائٹامن سی چاہیے, اتنا آئرن چاہیے, اتنا پوٹاشیم چاہیے, اتنا میگنیشیم چاہیے, اتنا فلانا چاہیے, یہ چاہیے, وہ چاہیے, حفاظتی کے چاہیے, پتہ نہیں کیا کیا چاہیے. تو کہاں گیا بھائی وہ؟ کچھ بھی نہیں. اس کو ستو چاہیے, اس کو بکری کا دودھ چاہیے, نکال لیا 99 سال. اس سے وہ بندہ جو 50 سال میں ترقی یافتہ ملک میں مر جاتا ہے, اس سے تو میرا خیال ہے وہ 100 سال والا جو پہاڑوں میں رہ کے زندگی کامیاب زندگی گزار لیتا ہے وہ زیادہ اچھا ہے کہ نہیں ہے؟ تو اتنا زیادہ اس ترقی کو فری کرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اور پسماندہ ہو جائیں, اسلام تو ترقی کا آپ سے زیادہ قائل ہے, لیکن میں سمجھ رہا ہوں جو ہمارے دماغوں میں ایک بھوت سوار ہو گیا ہے نا, جس کو ہم نے کامیابی سمجھنا شروع کر دی ہے, اس تصور کو اپنے دماغ سے نکالیں. ترقی کا حکم تو اسلام بھی دیتا ہے, اس پر تو میرے بہت سارے بیانات ہیں. پسماندگی کا یا تنزل کا حکم نہیں دیتا اسلام. جب اسلام آیا تو ترقی تو اسی وقت شروع ہوئی ہے. لیکن یہ جو ترقی کو آپ نے ہدف بنا لیا ہے, مقصود بنا لیا ہے, کامیابی سمجھ بیٹھے ہو, یہ بہت بڑا ٹیکنیکل فالٹ ہے. یہ جاپان کے سائنسدان دور نہیں کریں گے, کیونکہ یہ فالٹ تو خود ان کے اپنے اندر موجود ہے. یہ ٹیکنیکل فالٹ اللہ اور قرآن دور کرے گا, پیغمبر دور کرتے ہیں, اور پیغمبر اسی ٹیکنیکل فالٹ کو دور کرنے کے لیے بھیجے جاتے ہیں. اور آج ہم بھی یہی ٹیکنیکل فالٹ نکالنے کے لیے جاپان میں آپ کے پاس آئے ہیں.